آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا کا لائن آف کنٹرول کا دورہ آرمی چیف نے جوانوں کی تیاریوں اور بلند حوصلے کو سراہا کہتے ہیں پاک فوج وطن کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے خطے میں امن اور خوشحالی مذاکرات کے ذریعے ہی ممکن ہے بدعنوانی کا خاتمہ ہمارا قومی فرض ہے اسے جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے مؤثر حکمت عملی وضع کر لی نیب آفیسر احتساب سب کے لیے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال اور ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی عقیدت اور احترام سے منائی جا رہی ہے شہر شہر کریا کریا جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس سرکار کی آمد مرحبا کی صدائیں درود و سلام کی صداؤں سے فضا معطر